أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. سورة عراف آیت نمبر 100. اور جو لوگ زمین پر رہنے والوں کے بعد اس کے وارث ہوتے ہیں کیا ان کو اس بات سے ہدایت نہیں ہوتی کہ اگر ہم چاہیں تو ان کی گناہوں کے سبب ان کو مصیبتوں میں مبتلا کر دیں؟ اور اصل یہ ہے کہ ہم ان کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں تو وہ نہیں سنتے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.